اور ہر شخص اپنے آپ کو غیر محفوظ سمجھتا ہے، آج کے لحاظ سے بھی، کل کے لحاظ سے بھی، اور اس غیر محفوظ کے احساس نے اسے ہر وقت بے سکون کر دیا ہے۔ یہ اپنے آپ کو ہر وقت غیر محفوظ سمجھتا ہے اور اس احساس نے اسے ہر وقت بے سکون کر دیا ہے۔ یہ اپنے آپ کو غیر محفوظ سمجھتا ہے، مال کے لحاظ سے، کبھی جان کے لحاظ سے، کبھی مستقبل کے لحاظ سے، کبھی اسٹیٹس کے لحاظ سے، کبھی کاروبار کے لحاظ سے۔ یہ مستقبل کا یہ احساس، ہر وقت کا یہ احساس غیر محفوظ ہونے کا، اس نے اس کی زندگی اجیرن بنا دی ہے۔ اس نے اس کی زندگی، کل کیا ہوگا، ذرا سا معاملہ یوں ہوا، ہاں اپنے اسٹیٹس کا خطرہ پیش آ گیا، اپنے اولاد کے رزق کا خطرہ پیش آ گیا، آئندہ کے کاروبار کا خطرات اس نے گھیر لیے اسے، اور اس کی نے زندگی اس کی برباد کر دی۔ اللہ کا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا، احفظ اللہ یحفظ کا، مسلمان بھی ہو اور اپنے آپ کو غیر محفوظ کر سمجھ کے پریشان رہے، فرما احفظ اللہ یحفظ کا، تو اللہ کی حفاظت کر، اللہ تیری حفاظت کرے گا۔ بادشاہوں کا بادشاہ جب حفاظت کی ذمہ داری لے لے اور پھر غیر محفوظ ہونے کا احساس اسے پریشان رکھے، احفظ اللہ یحفظ کا، تو اللہ کے حکموں کی حفاظت کر، تو اللہ کے دین کی حفاظت کر، تو اللہ کا لحاظ کر، پھر دیکھ اللہ تیرا کیسا لحاظ کرتا ہے، اللہ تیری کیسی حفاظت کرتا ہے۔ احفظ اللہ یحفظ کا، تو اللہ کے حکموں کی حفاظت کر، اللہ تیری حفاظت کرے گا۔ ایک ایمان والے کے لیے کتنا بڑا تسلی کا سامان ہے، اور اس کی پوری توانائیاں اس پہ لگ جائیں کہیں اللہ کا حکم نہ ٹوٹنے پائے، ورنہ غیر محفوظ ہو جاؤں گا۔ جتنا اسے آج اپنے چوکیدار پر، اپنے سیکورٹی نظام پر، اپنے گیڈوں پر، اپنے تالوں پر، جتنا اس کا اس پر اطمینان ہے، کاش کہ اسے اس کی فکر ہوتی، اللہ کا حکم پورا کر لوں، حفاظت کی ذمہ داری اللہ نے لے لی، پھر تدبیریں کرنے کا حکم ہے اللہ کا، یہ بھی اللہ کی نبی کی سنت ہے، وہ منع نہیں ہے، لیکن اللہ کے حکموں کو توڑ کر اپنے آپ کو غیر محفوظ خود کر لے، پھر حفاظت کی شکلیں بنے، یہ سب دھری کی دھری رہ جائیں گی۔ اللہ کے حکموں کو توڑ توڑ کر اپنے آپ کو خود غیر محفوظ کر لے، پھر حفاظت کی شکلیں ساری دھری کی دھری رہ جائیں گی۔ ان حفاظت کی شکلوں میں بھی تب ہی اثر آئے گا جب اللہ کے حکموں کی حفاظت کرے۔ احفظ اللہ یحفظ کا، تو اللہ کے حکموں کی حفاظت کر، اللہ تیری حفاظت کرے گا۔ احفظ اللہ تجدہ تجاہک، تو اللہ کے حکموں کا خیال رکھ، تو اپنے اللہ کی قدرت اور طاقت اور نصرت کو ہر وقت اپنی آنکھوں کے سامنے پائے گا۔ اللہ نے کر دیا، اللہ نے کر، کیسی اللہ کی مدد آئی، کیسی اللہ کی تجھے نظر آئے گا، تو اللہ کی مدد اور نصرت کو اپنی آنکھوں کے سامنے پائے گا۔ تجدہ تجاہک، کیسے اللہ کی مدد آئی، کیسے اللہ نے مسئلہ حل کر دیا۔